حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان امانت دار خزانچی جو اس پر عمل کرے جس کا اس کو حکم دیا جائے اور پوری خوش دلی سے اس کو کامل اور پورا پورا مال دے جس کی بابت اسے حکم دیا گیا ہے تو وہ بھی دو صدقہ کرنے والوں میں سے ایک شمار ہوگا۔